دودھ کے پھٹ جانے پہ اب کسی بھی خواتین کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ کا دودھ پھٹ جائے تو آپ اس کو صاف کریں، نکالیں، الگ کریں اور بنائیں زبردست قسم کا میٹھا۔ تو آج تیار ہونے جا رہا ہے ایک زبردست قسم کا میٹھا، وہ بھی رس ملائی پھٹے ہوئے دودھ کے ساتھ۔ جی ہاں، یہ کسی نے آج تک آپ کو نہیں بتایا کہ پھٹے ہوئے دودھ کے ساتھ ہم رس ملائی کو کیسے تیار کرتے ہیں۔ تو پریشان نہیں ہونا، دودھ اگر آپ کا ایک طرف سے ضائع ہو گیا ہے، خراب ہو گیا ہے، تو رس ملائی بھی اتنی زبردست قسم کی تیار ہوگی جو کہ سب کے دلوں کو بھائے گی اور سب شوق سے کھائیں گے اور آپ کی تعریف تو بنتی ہے۔ جی، کسی بھی غلطی کی وجہ سے، نادانی کی وجہ سے ہمارا دودھ اکثر خراب ہو جاتا ہے، اور یہ دودھ جو رس ملائی ہم نے تیار کرنی ہے، ہم نے خاص وینیگر یا لیمن کا جوس نہیں ڈالا، یہ خود بخود دودھ پھٹا ہے۔ تو جب آپ کا دودھ خود بخود پھٹ جاتا ہے تو مزید آپ اسے پکنے دیں، اور پکانے کے بعد آپ اچھی طرح سے مزید، تاکہ وہ پھٹ جائے مزید، اس کے بعد آپ نے اچھی طرح سے اس کو ٹھنڈا ہونے دیں تھوڑا سا، اور پھر آپ اس کو چھان لیں۔ تو رس ملائی ہم نے تیار کرنی ہے، بہت ہی زبردست قسم کی۔ آپ دیکھیے گا، یہ ایک زیرو کوسٹ ریسپی میں آپ کے لیے تیار کر رہی ہوں، مزیدار قسم کا میٹھا جو کہ ہر کھانے کے بعد استعمال کریں، اور کبھی کبھار ہی یہ میٹھا ہمارے اکثر گھروں میں بنتا ہے۔ تو اگر کبھی دودھ پھٹ جائے تو فائدہ موقع کا اٹھائیں اور رس ملائی تیار کریں۔ تو میں نے جس طرح سے دودھ ٹھنڈا کرنے رکھ دیا تھا تھوڑا سا، تو اب میں اس کو چھان لوں گی۔ تو جب آپ نے اس کو چھان لینا ہے اچھی طرح سے، تو کوشش کرنی ہے کہ کوئی بھی پانی اس کے اندر رہنا نہیں چاہیے۔ یہ جو پھٹے ہوئے دودھ کا جو پانی ہوتا ہے، اس کو اچھی طرح سے آپ نے نچوڑ لیں، 2 سے 3 دفعہ آپ اس کو پریس کر لیں، اور کچھ دیر کے لیے آپ اس کو پریس کر کے رکھ دیں تاکہ مزید پانی نچڑ جائے۔ کیونکہ ہم نے جو رس ملائی بنانی ہے وہ بالکل ڈرائی قسم کا ہمیں یہ چاہیے مٹیریل، ہمیں بالکل بھی پانی اس کے اندر نہیں چاہیے۔ اور ساتھ ہم نے وہ جو اس کا دودھ والا پانی ہوتا ہے، پھٹے دودھ والا، ہم نے وہ والا بھی پانی نکالنا، جس کے لیے آپ اسے پانی میں سے ایک دفعہ نکال لیں اور اس کے بعد آپ اس کو چھان لیں۔ تو اس طرح سے صاف ستھرا ہمارے پاس ایک کھویا ٹائپ مٹیریل آ گیا ہے رس ملائی کے لیے، یہ دیکھیں۔ تو ہم اس کو مزید جو ہے رس ملائی کے لیے تیار کریں گے۔ اس سے پہلے ہم رس ملائی کے لیے کچھ ہم نے بادام پستے جو ہیں پیس لیے ہیں، تو جتنا آپ کو ضرورت ہے، جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، آپ اس کو پیس لیں۔ ساتھ ہم نے کیا کیا ہے کہ میں نے کچھ دیر کے بعد مزید اس کو نچوڑا، اور کھلے سے برتن میں آپ نے یہ مٹیریل جو ہے ڈال دینا ہے۔ اب ہم نے نیکسٹ پروسیس کرنا ہے۔ اس سے پہلے بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اندر کچھ پانی رہ گیا ہے، ٹیشو سے، کاٹن کے کپڑے سے آپ اچھی طرح سے صاف کر لیں۔ جی، اب ہمارا پروسیس اسٹارٹ ہوتا ہے مین۔ آپ نے اس کھوئے کو آہستہ آہستہ میش کرنا ہے، جس طرح سے مسلتے جانا ہے۔ کوئی بھی گٹلی لمز اگر اس کے اندر بنے ہیں تو اتنا اس کو مسلیں کہ ساری کی ساری گٹلی اور لمز ختم ہو جائیں اور ایک بہت سافٹ سا مٹیریل آ جائے۔ ساتھ ہی اسی دوران ہم کیا کریں گے، سوکھا دودھ، یعنی ہم نے جو ملک پاؤڈر ہوتا ہے وہ بھی ڈال دینا ہے اس کے اندر۔ وہ بھی ڈال کے 1 کپ کے قریب ہم نے وہ ڈالا ہے۔ میرے پاس تقریباً 1.5 کپ کے قریب کھویا تھا یہ، اور ساتھ میں نے 1 کپ کے قریب میں نے اس میں ملک پاؤڈر ڈالا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو ڈالنے کے بعد ہم نے اچھی طرح سے اس کو دوبارہ سے مسلنا ہے، گوندنا ہے جس طرح سے، لیکن بہت ہی سافٹ ہاتھوں سے۔ تو جب آپ اس سٹیج پہ، ہم نے اب کیا کرنا ہے، میں نے 1 سے 1.5 چمچ میں نے کارن فلور کے لیے ہیں، ساتھ میں نے بیکنگ پاؤڈر لیا ہے۔ بیکنگ سوڈا نہیں لینا، بیکنگ پاؤڈر لینا ہے۔ دوبارہ سے تمام پاؤڈر اور مٹیریل ہم نے آپس میں مکس اپ کر کے اپنے آٹے کو ڈو بنا لینی ہے، ایک گوند لینا ہے، سیم اس طرح سے جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو یہ میری رس ملائی بہت ہی صاف ستھری ایک ڈو ریڈی ہو گئی ہے۔ تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، چھوٹے چھوٹے سے بال بنائیں گے ہم اب رس ملائی سے۔ تو جب تک میں یہ ریڈی کر رہی ہوں اور بال بنا رہی ہوں، تو آپ سب جلدی سے میری ویڈیو کو کر دیں لائک، اچھا سا کمنٹ بھی ضرور کریے گا، میرے چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے کرنا ہے۔ نیو ہے تو آپ نے بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ مزید نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تو اپنے مزید سائز کی، چھوٹے سائز کی لے لیں، بڑے سائز لے لیں، آپ کے اپنی چوائس کے مطابق آپ نے سائز لینا ہے۔ اور ساتھ ہی میں نے لے لی ہے 1 کپ چینی، اور کچھ بادام ہے، اور کچھ پیسے ہوئے جو ہیں میرے پاس ہیں پستے۔ تو اب میرے پاس تقریباً 1.5 کلو کے قریب میں نے دودھ لیا ہے، اور اس میں میں نے چھوٹے سائز کا کپ ہے جو میں نے 1 کپ چینی ڈالنی ہے، اور ساتھ میں نے یلو کلر فوڈ ڈالا ہے۔ یہ بھی آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ نے ڈالنا ہے تو ڈالیں، ویسے اچھا لگتا ہے۔ بالکل تھوڑا سا میں نے ڈالا تھا، ساتھ میں نے کوٹے ہوئے بادام ڈال دیے ہیں، پکتے ہوئے کوٹے ہوئے پستے ڈال دیے ہیں۔ ساتھ آپ اس کو اب مزید تقریباً 5 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پہ پکائیں، کیونکہ میں نے دودھ کو پہلے ہی پکنے رکھ دیا تھا۔ اور جب آپ کو لگے کہ دودھ آپ کا ہلکی آنچ پہ پکتا جا رہا ہے، مزید کم ہو رہا ہے، تو آپ اس دوران اپنی بالز جو آپ نے ریڈی کی ہیں رس ملائی کے لیے،
چاہیے وہ آپ اس میں ڈال دیں اور ہلکے ہاتھوں سے آپ نے اس کو ایک دفعہ مکس اپ کر دینا ہے۔ تو جی میں نے اب اس کے اندر بالز ڈال دی ہیں۔ تو آپ میری یہ ویڈیو کہاں سے دیکھ رہے ہیں آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، کس سٹی سے، کس کنٹری سے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور میری ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں تو پلیز مجھے سپورٹ کریں اور میری ریسپیز کو لائک ضرور کیا کریں، کمنٹ ضرور کریں۔ تو آپ کا دیکھنے کا بھی بہت شکریہ ہے۔ تو میری ویڈیوز کو آپ نے اینڈ تک بھی دیکھا کریں۔ تو آپ کی اپریسیشن سے مزید کام کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو جی یہاں دیکھیں میری رس ملائی کتنے سائز میں بڑی ہو گئی ہیں، پھول گئی ہیں، نرم ہو گئی ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں۔ تو اتنی زیادہ ڈھیروں میں نے یہ ریڈی کر لی تھیں، تو میں نے سب کے لیے تیار کی ہیں۔ اب اسی طرح سے آپ نے سرونگ اس طرح سے کرنی ہے۔ آپ ایک باؤل میں پہلے آپ نے رس ملائی کو نکالنا ہے، کتنی گرما گرم ابھی یہ ہیں اور نرم، حد سے زیادہ اتنی سافٹ تھیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ تو رس ملائی کو آپ کو نکالنے کے بعد آپ نے اس میں پھر بعد میں دودھ ڈالنا ہے، اور کوشش کریں کہ آپ نے یہ رس ملائی فریج میں رکھنی ہے جب آپ کا بائی روم ٹمپریچر پہ یہ باؤل تھوڑا سا نارمل ہو جائے، پھر آپ اسے فریج میں رکھیں۔ فریزر میں مت رکھیے گا، آپ کی رس ملائی بہت ہی زیادہ سخت ہو جائیں گی اور پھر کھانے میں پرابلم ہوگی۔ تو مزیدار قسم کی رس ملائی تیار ہیں، نرما نرم سی، آپ اس کو ڈیکور کریں، ساتھ آپ اس میں دودھ ڈالیں اور زبردست قسم کی یہ سرونگ ہے۔ کھانے کے بعد کھائیں اور آپ کا جو دودھ پھٹ گیا تھا آپ کے لیے وہ لاس نہیں ہوا، نقصان نہیں ہوا، آپ نے اس کو اپنے یوٹیلائز کیا ہے۔